इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन आयत करीमा तो 2011 के बाद पाकिस्तान में हर आम व ख़ास को याद है और बहुत मशहूर है। दुरूद पाक से पहले आप पढ़ते हैं अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। जब ये पढ़ते चले जाते तो उसके बाद आप क्या पढ़ते हैं? अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। दुरूद पाक तो अभी आपने पढ़ा ही नहीं, जरा ये तो बताइए कि इबादिल्लाहिस सालिहीन से मुराद कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह आज पहली तरावी हो गई और हमारे कारी साहब ने तकरीबन 1.5 सिपारा सुनाया। पहले ये 2 सिपारे सुनाते थे, तो मुझे एक नमाज के बाद ज़ईफ़ुल उम्र बुज़ुर्ग मिले तो उन्होंने कहा कि 2 सिपारे पढ़ना हमारे लिए देखकर तो आसान है, तरावी में सुनना ज़रा मुश्किल है। तो बहरहाल ये 1.5 सिपारा मुकम्मल हो गया इंशाअल्लाह। देखिए, जो कुरान मजीद में जिस सूरत को बार बार पढ़ा जाता है और हर नमाज में पढ़ा जाता है वो सूरह फातिहा है। सूरह फातिहा को हर नमाज में पढ़ा जाता है, यहाँ तक कि सिर्फ फ़राइज़ में नहीं, सुनन में, नवाफिल में, वितर में, आप जब भी नमाज के लिए खड़े होंगे तो जिस सूरत को आपको लाजमी पढ़ना ही है वो सूरह फातिहा है। और सूरह फातिहा में अल्लाह ताला से आप जब दुआ कर रहे होते हैं तो आप उस वक़्त क्या कहते हैं? आप उस वक़्त कहते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन आयत करीमा तो 2011 के बाद पाकिस्तान में हर आम व ख़ास को याद है और बहुत मशहूर है। और सही बात ये है कि ये इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ये आयत मुबारका अगर कोई आदमी वाक़ई इसकी रूह के मुताबिक समझ ले तो तौहीद का इससे खूबसूरत दर्स और किसी किसी जगह पे नहीं है। हम तेरी ही इबादत करते और तुझ ही से मदद मांगते हैं। ये आप भी ऐसा नहीं है, आप ही ऐसा है। ऐसा नहीं है कि हम फलां की तरफ भी ताल्लुक़ रखते हैं और फलां की तरफ भी ताल्लुक़ रखते हैं। कभी ज़रूरत पड़े तो आपका भी ख्याल आ जाता है, कभी ज़रूरत ना पड़े तो आपसे भी राब्ता रहता है। ऐसा नहीं है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, आप ही की इबादत करते, आप ही से मदद मांगते हैं। तो इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, अभी एक पूरा तसलसल है, गो कि ये भी पाकिस्तान में एक अजीब सा माहौल बना हुआ है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन पीटीआई वाले पढ़ते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम आगे उनको जमीयत उलमा इस्लाम वाले पढ़ के सुनाते हैं। तो कुरान मजीद है, सब पे ही अमल करने की ज़रूरत है। ये जो मैंने आय करीमा जिसका इंतखाब किया कि मैं आपसे बात करूँ, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, अल्लाह ताला से आदमी दुआ कर रहा है कि या अल्लाह, एक तो मैं इबादत तेरी करता हूँ, तेरे अलावा मैं मदद किसी से नहीं मांगता। मेरी दरख्वास्त तुझसे ये है कि मुझे वो रास्ता दिखा जो सही रास्ता हो, जो सीधा रास्ता हो, जिस रास्ते का आखिरी कदम अगर दुनिया में है तो पहला कदम जन्नत में हो। अब वो रास्ता कौन सा रास्ता है? तो कुरान मजीद अपनी ही आयात करीमा की अगर किसी दूसरी जगह आयात करीमा के ज़रिए तफसीर करे तो इस तफसीर से बेहतर दुनिया में और कोई तफसीर नहीं होती। ये जो रास्ता है इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, कुरान मजीद कहता है देखो, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम। अच्छा भाई, ये रास्ता है उन लोगों का जिन पे अल्लाह ताला ने इनामात किए। अच्छा, अब अल्लाह ताला ने जिन लोगों पर इनामात किए तो वो लोग कौन हैं? तो दूसरी जगह पर कुरान मजीद खुद ही इरशाद फरमाता है, उलाइकल लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा। कुरान मजीद खुद इस आया मुबारका की दूसरी जगह पर तफसीर करते हुए ये कहता है, इनामी याफ्ता लोग वो हैं जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया। वो कौन है? मिनन नबिय्यीन, नबी हैं, वस्सिद्दीक़ीन, सिद्दीक़ीन हैं, शुहदा हैं, सालिहीन हैं। अब यहाँ ज़रा अंदाज़ा कीजिए, हम हर नमाज में दुआ क्या मांग रहे हैं? सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, ऐ अल्लाह हमें वो रास्ता दे जो सिरात मुस्तकीम है और वो जिन लोगों पर आपने इनाम किया। और उसकी तफसील दूसरी जगह पर आई, मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन। तो इसका मतलब ये है कि हम हर नमाज में
اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ نبیوں والا راستہ دے، صدیقین والا راستہ دے، شہداء اور صالحین والا راستہ عطا فرما۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں، اور ہم نے کامیابی اور ناکامی کا تصور جو اپنے ذہن میں بنا رکھا ہے وہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، ان کرداروں میں کسی جگہ پر نظر نہیں آتا۔ ہم اللہ سے جو مانگ رہے ہیں وہ اور چیز ہے، اور جو ہم راستہ طے کر رہے ہیں وہ اور چیز ہے۔ میں آسان کہہ دیتا ہوں، ہمارا منہ تو اسلام آباد کی طرف ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ یہ گاڑی بالکل خیریت سے کراچی پہنچ جائے، اور پھر نماز میں مانگ رہے ہیں۔ انبیاء کا راستہ وہ راستہ ہے جن لوگوں پر اللہ نے انعامات کیے۔ ہم نے انعام کس چیز کو سوچا ہے؟ اگر ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں کودنے کو دیکھیں تو کیا اس کو کوئی انعام سمجھتا ہے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے تو اس کو کوئی انعام سمجھتا ہے؟ اور حضور علیہ السلام کے وہ ساتھی جن کو ٹکڑے کر دیا گیا تو ان کو کوئی انعام سمجھتا ہے؟ جن کو تپتے ہوئے انگاروں پہ لٹا دیا گیا تو اس کو بھی کوئی انعام اس کو بھی کوئی انعام سمجھتا ہے؟ جن لوگوں کو ابلتے ہوئے کڑاہوں میں ڈال دیا گیا اس کو بھی کوئی انعام سمجھتا ہے؟ نماز میں ہم انعام والے لوگوں کا راستہ مانگتے ہیں، اور دنیا میں ان لوگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، حق پر قائم رہتے ہوئے اگر کسی جگہ پر کوئی تکلیف آ جائے تو خود بھی دل میں کبھی شیطان یہ وسوسہ ڈال دے، اور دوسرا گزرنے والا بھی کہے تو یہ کہے کہ یہ تو عذاب میں ہے۔ گزرنے والا بھی استہزاء کرتے ہوئے یہ کہے یہ تو عذاب میں ہے، یہ تو پھنس گیا، یہ تو مارا گیا۔ تو ایسا نہیں ہے۔ آپ مالدار کتنے ہیں، انعام ہے یا نہیں، اس کا دار و مدار اس پہ نہیں۔ آپ حق پر ہیں یا نہیں، انعام کا دار و مدار اس پر ہے۔ آپ کی نظر ہر حال میں اللہ پر ہے یا نہیں ہے، انعام کا دار و مدار اس پر ہے۔ آپ کا صحیح راستہ بینک بیلنس اور کتنی اچھی پراپرٹیز سے اور محلات سے اور کوٹھیوں اور بنگلوں سے ہو کر گزرتا ہے، یا آپ کا راستہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین یہاں سے ہو کر گزرتا ہے۔ اور جب ہم یہ پڑھتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم، تو پھر میں نے دوسری جگہ جب اس کی تفسیر کی تو انبیاء کے بعد اس تفسیر میں انعام یافتہ طبقہ حضرات صحابہ کرام ہے، حضرات اہل بیت عظام ہے۔ تو بالفاظ دیگر ہم ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگتے ہیں وہ دعا یہ ہے کہ یا اللہ حضور علیہ السلام کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ابو بکر صدیق کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم اللہ سے یہ دعا مانگتے ہیں یا اللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، حضرت عثمان غنی، حضرت علی المرتضیٰ، تمام صحابہ کرام اہل بیت عظام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم اللہ سے یہ دعا مانگتے ہیں۔ اور پھر ایک اور بات اسی سے ریلیٹڈ ذہن میں آ گئی تو عرض کر دوں، کسی آدمی نے کہا کہ درود پاک پڑھتے ہیں آپ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو کہنے لگا کہ یہاں حضور علیہ السلام کی آل سے آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ اصحاب کا تذکرہ درود پاک میں نہیں ہے۔ تو یہ بات اپنی جگہ پہ کسی جگہ آ جائے گی کہ آل سے مراد صرف حضور علیہ السلام کی آل نہیں بلکہ آل سے مراد اصحاب بھی ہیں، اور قرآن مجید میں اس کی مثالیں موجود ہیں۔ یہ بات اپنے مقام پر آ جائے گی انشاءاللہ۔ لیکن یہاں جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، درود پاک سے پہلے کیا پڑھا جاتا ہے؟ درود پاک سے پہلے آپ پڑھتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ جب یہ پڑھتے چلے جاتے تو اس کے بعد آپ کیا پڑھتے ہیں؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ درود پاک تو ابھی آپ نے پڑھا ہی نہیں، ذرا یہ تو بتائیے کہ عباد اللہ الصالحین سے مراد کون ہے؟ وعلی عباد اللہ الصالحین، وعلی عباد اللہ الصالحین سے مراد بہت سی جگہ پر میں نے پڑھا، آپ بھی پڑھ لیجئے،
یہاں سے مراد حضرات صحابہ اکرام اور بالخصوص حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کو مراد دیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے امت کی حفاظت فرمائے جو لوگوں میں غلط فہمیاں ڈال کر نہ جانے کس حادثے سے لوگوں کو دوچار کرنا چاہتے۔ اللہ ملک کی، قوم کی حفاظت فرمائے۔